अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो सुबह का टाइम है और हमज़ा स्कूल चला गया था। अभी मेरे हस्बैंड भी चले गए थे। तो उसके बाद जो है फिर रूटीन के काम जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे खाना डालती हूँ और मैं 2 बार जो है ना ये बर्तन लेके आई हूँ। लेकिन दोनों बार ना टूट गया, तभी मैं दोबारा लाई हूँ, क्योंकि ये जो मैंने पीस लकड़ी का रखा हुआ है ना यहाँ पे, ये पहले ना वैसे ही रखा हुआ था, लेकिन अब मैंने कील के साथ ना इसको मतलब फिक्स कर दिया है। तो अभी खाना भी इनका ख़त्म हुआ था, तो मेरे पास ना दाल थी जो थोड़ी सी ना ख़राब हो गई थी, तो अभी तो मैंने वही डाली हुई है बर्तनों में और पानी भी डाल दिया है। तो खैर उसके बाद फिर मैंने हम सुबह सुबह जो है ना सूरह रहमान लगा देते हैं, तो बड़ा अच्छा और सुकून मिलता है सुबह सुबह सुन के ना। तो खैर अभी मैं बना रही थी हादी के लिए रोटियां। तो वो सादा रोटी सुबह खाता है, वो आपको पता है पराठा नहीं खाता, मैं बहुत बार वीडियो में बता चुकी हूँ। तो बस उसके लिए मैंने बनाई थी 2 रोटियां और साथ जो मैंने आलू गोभी का कल सालन बनाया था, तो वही रखा हुआ था, तो मैंने उसको फिर वही दे दिया। और ये जो चीनी है ना, इसमें पता नहीं कहाँ से चींटियाँ जो हैं वो चली गई थी, तभी मैंने ना इसको बाहर निकाला हुआ है सारा। तो जब निकल जाएंगी ना तो फिर मैं दोबारा डब्बे में जो है वो डाल दूँगी। और अपने लिए मैंने पराठा बना लिया था आलू गोभी के साथ, और साथ मैंने चाय बना ली थी और मैं आराम से बैठ के पी रही थी और नाश्ता कर रही थी और देख रही थी अपना जो है फेवरेट चैनल जो मेरा है मसाला। कभी भी मुझे चांस मिलता है ना टीवी देखने का, तो यही मैं ज़्यादातर देखती हूँ। तो खैर उसके बाद हादी अपने लिए बना रहा था कॉफ़ी, और उसने वो कर तो लिया था, उसको फेंट वगैरह लिया था, तो मुझे कह रहा था कि बस अब आप ना दूध गर्म करके तो उसमें डाल दो। तो बस उसको मैंने कॉफ़ी बना के दे दी थी और अभी मैंने हमने के लिए नाश्ता बनाया है। तो बस उसको मैं दे तो देती हूँ, अगर उसका जितना दिल होता है ना फिर उतना ही खा लेती है। तो बस अभी वो कॉलेज जाने लगी थी, तो पानी में उसको जो है ना साथ दे देती हूँ। अब वो अक्सर ना भूल भी जाती है, लेकिन मैं उसको ना पानी फिर दे देती हूँ साथ ही। तो बस मैंने पानी उसका यहाँ पे डाल दिया था और बस उसने नाश्ता आपने देखा होगा कि कितना किया, बस थोड़ा सा एक ही स्लाइस खाया है उसने, तो एक छोड़ दिया है। बस बड़ी मुश्किल से ना नाश्ता करती है। तो बस पानी भी मैंने उसके साथ जो है ना डाल के दे दिया था और उसका जो है बाहर रिक्शा आ गया था, तो बस अभी वो जाने लगी थी। और इसका ना हाथ पे पता नहीं क्या हुआ है कि इसका नेल टूटा है या पता नहीं इसने वहाँ से स्किन उतारी है, पता नहीं क्या हुआ है कि वहाँ से ना इसका बिल्कुल ऐसे येलो सा हो गया है। तो इसको काफ़ी ज़्यादा ना पेन भी हो रही थी और मुझे कह रही थी कि ना अपने दिखाओ वीडियो में और मुझे ना बताएं कि मैं इसका क्या करूँ। रात को तो मैंने ना इसको हल्दी जो है वो थोड़ी सी गर्म करके ना उसमें घी में, तो वो पट्टी इसकी बांध दी थी। तो आप धूप देखें कितनी ज़्यादा तेज़ है। तो खैर हम ना भी चली गई थी। तो आजकल जो है ना बच्चों को बाहर जो है वो पढ़ने के लिए भेजना भी जो है ना किसी टेंशन से कम नहीं है। पहले ये होता था कि इंसान सोचता था कि घर से मतलब बच्चों को भेजते थे तो हमें बहुत ज़्यादा तसल्ली होती थी, बहुत ज़्यादा हम इत्मीनान में होते थे कि बच्चे जो है ना वो कॉलेज गए हैं या स्कूल गए हैं, तो वो मतलब कि जैसे एक घर से निकल के ना दूसरे घर में चले गए हैं, तो बहुत ज़्यादा सुकून होता था। मतलब कि कोई टेंशन नहीं होती थी कि बच्चे बिल्कुल महफूज हैं। तो आजकल जो है ना इस तरह के हालात जा रहे हैं और इस तरह के हालात हो गए हैं कि बच्चों को स्कूल कॉलेज भेज के भी ना पूरा दिन ही डर लगा रहता है कि मतलब कि अब लगता है कि बच्चे जो है ना वो कहीं भी महफूज नहीं है। लेकिन क्या करें कि बच्चों को पढ़ाना भी बहुत ज़रूरी है, तालीम दिलवाना भी बहुत ज़रूरी है। हम उनको जिस तरह घर में भी नहीं बिठा सकते तो भेजना भी पड़ता है, लेकिन यही है कि दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह पाक जैसे हमारे हालात जा रहे हैं, हमारे मुल्क के जा रहे हैं, अल्लाह पाक जो है ना वो सबको हिदायत दे और हमारे मुल्क पाकिस्तान पे हम पे और हमारे बच्चों पे जो है अल्लाह पाक बहुत ज़्यादा रहम फरमाए। और जिनकी वजह से हम इस तरह की चीज़ें सोच रहे हैं और जिन लोगों की वजह से जो है ना ये सब कुछ हो रहा है, अल्लाह पाक उनको हिदायत दे, बस यही कह सकते हैं। क्योंकि वरना तो जो है ना कोई हाल नहीं है कि बच्चों को बाहर भी भेजा जाए, लेकिन वही बात है ना कि मजबूरी है, भेजना भी जो है वो पड़ता है बच्चों को। तो खैर अल्लाह पाक हमारे बच्चों को जो है ना अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे।
تو خیر ہم نہ چلی گئی تھی. پھر اس کے بعد پھر میں نے جو میں مسالہ باکس لے کے آئی تھی نا، تو اس میں نے سارے جو مطلب کہ گرم مسالے ہوتے ہیں نا علیحدہ علیحدہ، جیسے دار چینی ہو گئی اور تیز پتہ، اور اس کے بعد ہے زیرہ، اس طرح کی ساری چیزیں نا، کالی مرچیں، تو یہ ساری میں نے اس میں ڈال دی تھی. تو اس میں ڈال کے نا میں نے رکھ دی تھی. تو میں نے کہا کہ چلو جب مجھے نا اکثر پلاؤ وغیرہ بنانے کے لیے یا اس طرح جو ہے نا گرم مسالے علیحدہ علیحدہ چاہیے ہوتے ہیں، تو پھر بندہ بھول جاتا ہے کہ کہاں رکھے ہیں. تو میں نے اس میں ڈال دیے، تو یہاں پہ سارے ایک جگہ پہ جو ہے نا مجھے مل جائیں گے. تو خیر اس کے بعد پھر میں نے تھوڑی سی کلیننگ وغیرہ کی، باقی میں نے جھاڑو وغیرہ لگایا. اور یہ والا کارپیٹ جو میں نے یہاں پہ بچھایا ہوا ہے نا، جتنا گندا ہو جاتا ہے نا، کیونکہ مٹی باہر سے نا بہت زیادہ آتی ہے، تو پھر میں کیا کرتی ہوں کہ پانی میں نا فنائل ڈال کے اور کبھی کبھی تھوڑا سا سرف بھی ڈال دیتی ہوں، تو اچھی طرح واش کر کے نا پوچے کو، تو پھر میں اس کے اوپر اچھی طرح مار دیتی ہوں نا، تو یہ بالکل مطلب کہ ایسے صاف اور بالکل اچھا سا ہو جاتا ہے. ورنہ ویسے تو نا بالکل وائٹ سا ہو جاتا ہے، کیونکہ مٹی آتی ہے نا باہر سے. جتنا مرضی جو ہے نا وہ کر لیں، صفائی بھی کر لیں، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن باہر سے اڑ اڑ کے جو مٹی آتی ہے نا، وہ اس کے اوپر چپک جاتی ہے، اور یہ بالکل نا ایسے وائٹ وائٹ سا ہو جاتا ہے. تو بس میں نے اس کو اچھی طرح رگڑ رگڑ کے نا صاف کر لیا تھا، اور یہ بالکل صاف ستھرا ہو گیا تھا. تو خیر اس کے بعد پھر میں نے سارے پوچے وغیرہ لگایا، سارے کمروں میں لگایا، جہاں جگہ لگانا تھا وہاں پہ لگا دیا تھا. تو اس کے بعد نا چارپائی بنانے والے جو آ جاتے ہیں اس میں گلی میں، تو میں نے ان سے بات کی. تو پھر میرے ہسبینڈ نے کہا تھا کہ میں لے کے آؤں گا، مطلب کہ پٹی نا، تو پھر بنوا لیں گے. پھر میں نے ان سے بات کی، تو میں نے کہا پھر باہر سے بھی لانی ہے، تو پھر جو ہے نا ان سے بنوانی ہے. تو میں نے کہا چلو ان سے ہی بنوا لیتی ہوں، ان کے پاس پٹی بھی تھی. تو اچھا مجھے کمنٹ آیا تھا کہ آپ خود بنا لیں، تو میں کیا کروں، مجھے نہیں بنانی آتی، میری امی کو بنانی آتی تھی. اور ہمیشہ سے اللہ پاک میری امی کو جنت میں جگہ دے، ہمیشہ میری چارپائیاں وہی بناتی تھیں، رضائیاں بھی چارپائیاں بھی، کیونکہ وہ ان کو سب کچھ آتا تھا اور مجھے نہیں آتا. ویسے میری سسٹر کو آتا ہے، لیکن ابھی اس کا چکر نہیں لگنا تھا. تو چارپائی کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت تھی، کیونکہ میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ مطلب کہ نا رات کو اس پہ ہی لیٹتے ہیں زیادہ. تب جو ہے نا میٹریس پہ ان کی کمر درد کرتی ہے نا، تو وہ پھر باہر آ جاتے ہیں. ویسے بھی بیٹھنے کے لیے چاہیے تھی. تو خیر اس کے بعد جن انکل نے جو بنائی تھی نا، تو ان کو بھوک لگی ہوئی تھی، تو میں نے ان کو روٹی جو ہے وہ بنا کے دے دی تھی، اور گوبھی کے ساتھ ہی. اور اس کے بعد پھر میں نے ان کو چائے بھی پلا دی تھی. اور حمزہ جو ہے نا وہ ٹیوشن چلا گیا تھا، اور آج ہم نا کہ بس 2 ہی مطلب کہ لیکچر تھے، تو وہ بھی جلدی واپس آ گئی تھی. تو ابھی پھر میں نے جب چائے بنائی تھی نا انکل کے لیے، تو پھر ہم دونوں نے بھی باہر بیٹھ کے پی لی تھی. اور اب دیکھیں کہ باہر ابھی بھی گرمی تھی. جب وہ بنا رہے تھے نا چارپائی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ مجھے نا پنکھا لگا دیں باہر، تو پھر میں نے ان کو پنکھا لگا دیا تھا. تو پھر ہم بھی بیٹھ گئی تھی باہر، اور ہم چیک کر رہی تھی کہ کیسی بنی ہے چارپائی. تو خیر اس کے بعد پھر میں نے نا بیف نکالا ہوا تھا، اور میں نے سوچا تھا کہ آج پلاؤ بنا لوں گی. تو بیف کو میں نے کوکر میں ڈالا، اس میں بڑی الائچی اور زیرہ، ثابت دھنیا، سونف، پیاز اور لہسن ادرک ڈال کے نا، نمک ڈال کے، تو میں نے یخنی اس کی بنا لی تھی. اور پھر میں نے مسالہ بھون کے نا، تو پھر میں نے اس میں بس پلاؤ میں نے بنا لیا تھا. اور اتنا مزے کا میں نے پلاؤ بنایا تھا. تو کیا ہوا کہ جب میں نے بنا لیا نا، میں نے دم پہ لگایا ہوا تھا، تو ہادی جو ہے نا وہ اس نے کہا کہ آپ نا میرے ساتھ چلو، ہم سب نا باہر چلتے ہیں کھانے. تو میں نے کہا کہ نہیں، اب آج میں نے نا پلاؤ بنایا ہے، تو آج تو میں نے پلان بنا لیا ہے باہر جانے کا. تو مجھے کہہ رہا تھا کہ آپ جو ہے نا ساتھ چلو، اور میرے ہسبینڈ بھی ابھی تھوڑی دیر بعد آ گئے تھے، تو ان کو بھی کہہ رہا تھا تو کہ سب نہ چلتے ہیں. تو وہ بہت تھکے ہوئے تھے. تو خیر اس کے بعد پھر میں نے کہا کہ آپ تینوں بہن بھائی چلے جاؤ، تو پھر کسی دن ہم مطلب اکٹھے جائیں گے ساتھ. پھر وہ تینوں جو ہے چلے گئے تھے باہر، حمزہ، ہادی بھی اور ہمنا، وہ تینوں چلے گئے تھے. تو پھر میں نے سارے یہاں پہ برتن وغیرہ سارے واش کیے، اور کچن وغیرہ جو ہے نا وہ میں نے صاف کر دیا تھا. اور پلاؤ جو ہے وہ تو بن چکا تھا، اتنا مزے کا بنا تھا نا پلاؤ. تو کچھ میرے ہسبینڈ نے اپنے دوست کے گھر بھیج دیا تھا. تو بس اس کے بعد میرے ہسبینڈ اور میں نے، ہم دونوں نے پھر کھانا کھایا. اور آتے ہوئے نا میرے ہسبینڈ جو ہے یہ دیکھیں ساگ اور مولیاں اور یہ لیمو وغیرہ لے آئے تھے. تو میں کہہ رہی تھی کہ کھانا کھا کے نا ابھی ساگ کاٹتے ہیں. تو کہہ رہے تھے کہ ہاں چلو کاٹ لیں گے ساگ. جب بھی میرے ہسبینڈ لاتے ہیں نا، تو پھر وہ ساتھ میرے کٹوا بھی دیتے ہیں. تو خیر ابھی ویڈیو تو یہاں تک تھی. اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، اور جو نہیں ہوتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.